حضرت عمر خلیفۃ المسلمین کی روزے رحلت جو ہے وہ 25 ذوالحجہ ہے، پہلی محرم تو ہے ہی نہیں. بھائی میں موضوع تحقیق دے رہا ہوں، آپ نہ مانیے میری بات، تحقیق کیجئے، کچھ دیر کے لیے آپ میری بات نہیں مانیے، میں تو ایک موضوع تحقیق دے رہا ہوں، جا کے تحقیق کیجئے. 25 کتابوں کے حوالے رکھتا ہوں اہل سنت کے کہ حضرت عمر کی روزے رحلت 25 ذوالحجہ ہے، محرم سے 5 دن پہلے حضرت عمر کا قتل ہوا ہے، فیروز ابو لولہ نے قتل کیا ہے، جی مجوسی تھا اس نے قتل کیا. ایک طویل داستان ہے کہ آخر اس کی دشمنی کیا تھی حضرت عمر سے، لیکن ایک تاریخ ہے اور ہم مذمت کرتے ہیں ایسے قتل کی، ہم علی کے چاہنے والے ہیں. حضرت امام علی نے، مولا علی نے حسنین کو حضرت عثمان کے دفاع میں کھڑا کیا تھا، علی کو سمجھنے کے لیے دماغ کو عالی کرنا پڑے گا. ہمارا انداز زندگی، ہمارا انداز سیاست، ہماری تدبر، ہماری حکمت، ہماری سمجھ، ہمارا انداز اہل بیت کے مطابق اگر نہیں ہوگا تو ہم شیعہ نہیں کہلا سکتے. ہمیں اپنے احساسات پر نہیں چلنا ہے، ہمیں اپنے آئمہ کی خواہشات اور مرضیوں پہ چلنا ہے. کوئی تعلق نہیں ہے پہلی محرم سے. لیکن بہرحال آپ سے 10 سال پہلے، 12 سال پہلے مجھے یاد ہے کہ جی پہلی محرم کے مبارکباد کے میسج چلتے تھے، سال کا پہلا دن ہے مبارک ہو. اب میسج نہیں چلتے جی، اب میسج نہیں چلتے. کیا ہو گیا بھائی، کوئی تبدیلی آ گئی؟ پہلا دن نہیں رہا محرم، محرم کا پہلا دن، پہلی تاریخ کیا سال کا پہلا دن نہیں رہا؟ میں دعوت تحقیق دے رہا ہوں اپنے سننے والوں کو اور آپ کے توسط سے اپنے عزیزوں کو، پاکستان کے علاوہ کسی ایک ملک میں ثابت کیجئے پہلی محرم حضرت کی تاریخ رحلت منائی جاتی ہو. کیا یہیں سب سے اچھے سنی رہتے ہیں؟ کیا پاکستان میں ہی مسلمان زیادہ اچھے رہتے ہیں؟ کسی ایک ملک میں، میں طالب علموں کل بھی آؤں گا آپ کے پاس، مجھے لا کے دکھا دیجئے گا نام، کسی ایک ملک میں بتائیے کہ جہاں پہلی محرم کو یہ عنوان دیا جاتا ہو صرف اور صرف ایک بات کی وجہ سے. کاؤنٹر کرو، ان کی مجالس کو متاثر کرو، ان کے معاملات کے اندر رکاوٹ ڈالو. لیکن نہیں، ہمیں اب تک پہچانا نہیں ہے تم نے. اگر اچھا پھر پل چلے، پاکستان کے اندر صرف ایک ہی طبقہ کیوں یہ دن منا رہا ہے؟ اور بھائی سننی نہیں ہے ہمارے، ایک خاص ذہنیت والے لوگ.